हवेली में बेचैनी सी फैली हुई थी। आतिफ दाजी बार बार आइसन को कॉल मिला रहे थे, मगर हर बार उन्हें मायूसी ही होती थी क्योंकि नंबर मुसलसल बंद जा रहा था। आतिफ, तुम दामिल को फ़ोन करो, पता करो इससे आइसन कहाँ चली गई। दाजी की बात सुनकर आतिफ ने इस बात में सर हिलाया, जबकि समीना मुंह बनाकर वहीं खड़ी रही। आतिफ दामिल को फ़ोन करने ही वाले थे कि इन्हें दामिल सामने से आता हुआ दिखाई दिया। दाजी, दामिल आ गया। आतिफ की बात पर दाजी और समीना दोनों ने दामिल की तरफ देखा, जो हमजा के साथ आराम आराम से आ रहा था। दामिल, कहाँ है आइसन? तुम इसे लेने गए थे ना? वो चली गई हम सबसे बहुत दूर। दामिल की बात सुनकर दाजी और आतिफ फौरन उसके सामने आकर बैठे। क्या मतलब? कहाँ चली गई? वो इटली चली गई है, अब वो कभी वापस नहीं आएगी। दामिल की बात सुनकर समीना तो मानो खुश ही हो गई थी। वो अकेले कैसे जा सकती है? आतिफ को यकीन ही नहीं आ रहा था। वो दामिल की तबीयत का सुनकर कराची पहुंच गई थी और अब दामिल की शादी का सुनकर खुद इटली चली गई, दामिल से दूर। हमजा की बात पर आतिफ ने नासमझी से हमजा को देखा तो हमजा ने सारा माजरा बताया। वो गलत नहीं थी अब्बू, लेकिन शायद मैं ही उसे जान नहीं पाया और शायद मैं उसके लिए खुद को कभी माफ़ ना करूं, दामिल कहते ही साथ ही खड़ा हुआ। वो अपने कमरे में जा रहा था कि उसे कुछ याद आया, जिसके लिए वो पलटा। मेरी एक बात मानेंगे आप लोग? मेरा रिश्ता ख़त्म कर दें, मुझे अनम से शादी नहीं करनी। दामिल रुका नहीं था। वो कहते साथ ही वहां से चला गया था, जबकि ये सुनकर समीना अपना सर पकड़कर बैठ गई थी। आतिफ, ये पागल तो नहीं हो गया? दाजी, इसे समझाएं, ऐसे कैसे इस काली के पीछे ये अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है? कभी इस लड़की को अपने घर की बहू नहीं बनाऊंगी। एक तो अल्लाह अल्लाह करके जान छूटी है इससे, अब दोबारा ये इसे हमारे सर पर लाकर बैठाना चाहता है। मैं कह रही हूँ, मैं इसे बर्दाश्त नहीं करूंगी, समीना गुस्से से कहती अपने कमरे में चली गई, जबकि दाजी बस चुप ही रहे। लेकिन आतिफ को गुस्सा आया था समीना पर, बस वो हमजा का सोचकर चुप हो गए थे। हमजा, बेटा जाओ, जाके दामिल को समझाओ ऐसा नहीं होता। आतिफ की बात सुनकर हमजा ने जैसी कदम बढ़ाए कि दाजी की बात सुनकर वो रुक गया। कोई ज़रूरत नहीं है मनाने की, इसका जो फैसला होगा मैं मानूंगा। दादी की बात सुनकर हमजा ने आतिफ को देखा, जो खुद अपने बाप को हैरत से देख रहे थे। जहाज इटली की शहर रोम की सरजमीन पर उतर चुका था। अब सारे मुसाफिर एक एक करके एयरपोर्ट से बाहर आ रहे थे। इन्हीं में आइसन भी मौजूद थी, जो अपना बैग घसीटते हुए चले जा रही थी। सब मुसाफिर कोई ना कोई इनका अपना लेने आया हुआ था, एक बस वही अकेली थी। वो इतनी दूर आ तो गई थी, लेकिन इस शहर में, इस मुल्क में वो बिल्कुल अनजान थी। वो यहाँ किसी को नहीं जानती थी। प्यारी लड़की, रुको। आइसन खुद में मगन एयरपोर्ट के बाहर खड़ी कैब का वेट कर रही थी कि इसे अपने पीछे से उसी लड़के की आवाज़ सुनाई दी जो उसके साथ जहाज़ में मौजूद था। इसने पीछे मुड़कर देखा तो वो लड़का भागता हुआ इसके पास आ रहा था। इतनी जल्दी तुम बाहर भी आ गई और मैं तुम्हें अंदर ढूंढ रहा था, इस लड़के ने फूली हुई सांसों के साथ कहा। खैर थी, मुझे क्यों ढूंढ रहे थे आप? आइसन को समझ नहीं आई। हाँ, खैर ही थी। दरअसल अपना मोबाइल मुझे देकर जाने वाली थी। इस लड़के ने आइसन का मोबाइल आगे किया तो आइसन ने जल्दी से अपना बैग देखा, जहाँ इसका मोबाइल मौजूद नहीं था। क्या ढूंढ रही हो? ये तुम्हारा ही मोबाइल है प्यारी लड़की। इसने मुस्कुराकर मोबाइल आइसन के हाथ में रखा और जाने के लिए मुड़ा कि तभी से कुछ याद आया। नाम क्या है तुम्हारा प्यारी लड़की? पहले तो तुम मुझे प्यारी लड़की बोलना बंद करो, क्योंकि ये बात मैं अच्छे से जानती हूँ कि मैं प्यारी लड़की नहीं हूँ। आइसन को ना जाने क्यों इस पर गुस्सा आने लगा था। मैंने कुछ गलत तो नहीं कहा, तुम वाकई प्यारी हो, इसने कहा तो आइसन ने बेजारी से मुंह बनाया। आइसन नाम है मेरा, बहुत प्यारा नाम है। मेरा नाम कॉरल ने लगे हाथों अपने भी नाम बता दिया। मेरा नाम कॉरल है। अच्छा नाम है, आइसन ने कहा और रोड पर सवारी ढूंढने लगी। वैसे अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुम्हें छोड़ सकता हूँ, जहाँ तुम जाना चाहो। कॉरल ने आइसन को थोड़ा कंफ्यूज देखा तो इसे हल बताया, लेकिन आइसन कब किसी की सुनने वाली थी। मेहरबानी आपकी, मैं खुद चली जाऊंगी। देखो कैब भी आ गई है, अल्लाह हाफिज। आइसन इससे बात ही कर रही थी कि तभी इसके सामने एक पीले रंग की गाड़ी आकर रुकी, जिसके पास आकर आइसन ने कॉरल को हाथ के इशारे से अलविदा कहा। प्यारी लड़की, मुझे लगता है हम दोबारा मिलेंगे। कॉरल की बात सुनकर आइसन ने कुछ नहीं कहा, चुप करके बैठ गई। देखते ही देखते कैब कॉरल की नज़र से दूर जाती रही। सर, घर चले, मैडम आपका इंतज़ार कर रही हैं। कॉरल के पीछे खड़े आदमी ने थोड़ा करीब आकर कहा तो कॉरल ने इस बात में सर हिलाया, फिर इसके साथ अपनी स्पोर्ट कार की तरफ बढ़ गया। दामिल भाई, मेरा यकीन करें, आइसन ने मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की थी। इसने तो मुझे शक भी होने नहीं दिया इस बारे में। अगर मुझे थोड़ा सा भी शक होता तो मैं इसे कभी जाने नहीं देती। ज़ैनब दामिल के कमरे में सोफे पर बैठी अपनी सफाइयाँ दे रही थी। इसे दामिल ने सारा माजरा सुनाकर फ़ौरन हवेली आने का कहा था और आइसन का सुनकर तो ज़ैनब उसी वक्त आ गई थी। ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो दोस्त को कुछ पता ना हो। हमजा जो खामोश बैठा था फ़ौरन बोला,
आप 2 मिनट चुप करेंगे? ज़ैनब ने दांत पीस कर कहा तो हमजा चुप हो गया। तामिल भाई मेरा यकीन करें, मुझे कुछ नहीं पता। हाँ, मुझे पता था कि वो आपसे मोहब्बत करती है, लेकिन ये बिल्कुल नहीं पता था कि वो ऐसा कुछ कर देगी। मुझे बस ये फिक्र है कि वो वहाँ अकेली कैसे रहेगी, कहाँ ढूंढेगी वो अपनी मम्मी को। दामिल ने कहा, दामिल भाई आप शादी से इनकार ना करें, आप शादी कर लें। आयसन का मुझे यकीन है वो हमसे खुद राब्ता करेगी, बस कुछ दिन सब्र कर लें। तुम कैसी दोस्त हो, अपनी दोस्त की फिक्र नहीं तुम्हें? हमजा खान जो खामोश था फौरन बोला, आप चुप नहीं रह सकते? ज़ैनब ने बोला, मैं 2 मिनट तक चुप था, 2 मिनट हो गए हैं अब। मैं कहाँ ढूंढूं उसे अब? दामिल खिड़की के पास आकर खड़ा हुआ। मिल जाएगी वो, तो फिक्र ना कर। जैसे ज़ैनब कह रही है वो हमसे खुद राब्ता करेगी। मुझे भी लगता है ज़ैनब ठीक कह रही है, वो करेगी हमसे राब्ता। अगर हमसे नहीं किया तो ज़ैनब से ज़रूर करेगी। हमजा दामिल को समझ तो आ गई थी, लेकिन जो खत वो छोड़ कर गई थी, इसमें जो वो बातें करके गई थी, वो बातें इसके दिमाग से निकल ही नहीं रही थी। वो बातें इसे परेशान कर रही थी, बार बार दिमाग में घूम रही थी। आयसन ने अपने हाथ में पकड़े कागज़ को देखा जिसमें एड्रेस लिखा हुआ था। फिर उसने नज़र उठाकर सामने घर को देखा जिसका पता उसके हाथ में था। यह एड्रेस उसे जुनैद की डायरी से मिला था, जिसकी वजह से ही उसे इटली आने की हिम्मत हुई थी, वरना इतने बड़े शहर में वो कैसे आ सकती थी। इसने पीछे देखा जहाँ रोड था और फिर आगे जहाँ वो घर था। इसे कुछ कुछ याद था। ये घर इसे याद था, वो बचपन में अपनी मम्मी के साथ यहाँ आती थी, अपनी ग्रैंड माँ के पास। इसने आसमान को देखा जहाँ तारे चमक रहे थे। फिर इसने अपने कदम सामने की तरफ बढ़ा दिए। वो घर के सामने आकर रुकी तो घर के बाहर नाम प्लेट में सूफिया लिखा हुआ था। वो ये नाम कैसे भूल सकती थी? इसने हाथ बढ़ाकर बैल दी तो अंदर से किसी बूढ़ी खातून की आवाज़ कानों से पड़ी, ये मिस सूफिया का घर है क्या? वो घर पर मौजूद है? आयसन ने कहा तो कुछ ही देर में दरवाज़ा खुल गया था। इसके सामने एक उम्र रसीदा खातून आंखों पर चश्मा लगा रही थी ताकि आने वाले को पहचान सकें। हाँ, मैं ही हूँ सूफिया, तुम कौन हो? सूफिया ने पूछा। मैं आयसन जुनैद, जेजी की बेटी और आपकी नवासी। आयसन की बात सुनकर सूफिया हैरत से उसे ऊपर से लेकर नीचे तक देखने लगी। वो कितनी बड़ी हो गई थी, लेकिन रंग अब भी वैसा ही था जैसे पहले था। कैसी हैं आप? आयसन ने पूछा। सूफिया ने इसके सवाल का जवाब देने के बजाय इस पर एक धमाका किया। तुम्हारी माँ मर चुकी है। सूफिया की बात सुनकर आयसन की मुस्कान मध्यम हुई और इसका बैग हाथ से छूटकर नीचे ज़मीन पर जा गिरा। 1 साल हो गया है इसको इस दुनिया से गए हुए। सूफिया ने उसे पानी का गिलास पकड़ाकर बताया, जबकि वो नम आंखों के साथ बस सुन रही थी। तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं है, वो तुम्हारी माँ थी भी नहीं। सूफिया की बात सुनकर आयसन ने नासमझी से इन्हें देखा। क्या मतलब? सूफिया हल्का सा मुस्कुराई और आयसन को देखने लगी। जुनैद भी तुम्हारा बाप नहीं है। सूफिया के मुंह से ये अल्फाज सुनकर उसके हाथ से गिलास छूटकर इसकी झोली में आकर गिरा। सॉरी, आप क्या कह रही हैं ग्रैंड माँ? वो थोड़ी आगे हुई सूफिया के करीब। जुनैद को भी नहीं पता था कि मुझे खुद काफ़ी टाइम बाद ये बात पता चली। आप मुझे खुलकर क्यों नहीं बता रही? मेरा डैड जुनैद ही है ना? आयसन ने एक उम्मीद के साथ पूछा था। सूफिया ने नफ़ी में सर हिलाया। फिर कौन है मेरे माँ बाप, और मेरे साथ ऐसा क्यों किया? आयसन के गले में आंसू का गोला अटका था। वो तो यहाँ सुकून के लिए आई थी, लेकिन इसे क्या पता था यहाँ इसका बचा कुचा सुकून भी ख़त्म हो जाएगा। सूफिया ने इसका हाथ पकड़ा और हर बात जिससे वो अनजान थी वो बताने लगी। आयसन जैसे जैसे सुनती जा रही थी इसकी हैरत बढ़ती जा रही थी। भला कोई इसके साथ भी ऐसा कर सकता था? ज़िंदगी ने और क्या इम्तिहान लेने थे इसके। सुबह का सूरज आज हवेली वालों के लिए कुछ अच्छा नहीं था। सब अपने अपने कमरों में उदास और परेशान बैठे थे। दामिल, हमजा और ज़ैनब के जाने के बाद से अभी तक अपने कमरे से बाहर नहीं गया था। ना इसे ये होश था कि इसे अनम से बात करनी चाहिए। इसे बस एक फ़िक्र थी, ना जाने आयसन किस हाल में होगी। क्या उसकी माँ मिल गई होगी, या बस इससे आगे इसकी सोच ख़त्म हो जाती थी। वो सारी रात नहीं सोया था। अब भी वो बेड पर नीचे टांगे लटकाए सर को दोनों हाथों में पकड़े बैठा था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था ये एकदम इसके साथ क्या हुआ है। आयसन की बातें इसके दिमाग में घूम रही थी। वो मज़ीद सोचता कि इसका मोबाइल रिंग करने लगा, जिसे इसने बगैर देखे उठाकर कान से लगाया। दामिल, कहाँ हो तुम? मैं कब से कॉल कर रही हूँ तुम्हें, मेरी ज़रा से भी फिक्र है तुम्हें? अनम अपनी धुन में बोले जा रही थी। दामिल बस खामोशी से सुन रहा था। हमजा को कॉल की तो वहाँ से पता चला तुम्हारी कज़न घर छोड़कर चली गई है। अब अगर वो चली गई तो तुम किस वजह से इतने उदास हो रहे हो? अनम की बात सुनकर इसे होश सा आया था। वो सिर्फ मेरी कज़न नहीं थी, मेरी सबसे अच्छी दोस्त थी, बल्कि है, इसने सख्त लहजे में कहा। मैं तो जैसे मर गई हूँ ना, जो तुम अपनी कज़न का शोक मना रहे हो। अनम को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा था दामिल का आयसन के लिए फ़िक्रमंद होना। शट अप अनम, मैं कब से तुम्हारी बकवास सुन रहा हूँ, लेकिन तुम हो कि फजूल बोले जा रही हो। मैं फजूल बोल रही हूँ? तुम अगर मुझ पर गुस्सा किस वजह से कर रहे हो?
دامل کو جتنا غصہ آ رہا تھا اس سے کئی زیادہ انم اپنا غصہ دکھا رہی تھی، جو دامل کو اس وقت بالکل پسند نہیں آ رہا تھا۔ دامل وہ جو لیٹی ہوئی تھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ انم وہ مجھ سے محبت کرتی تھی، وہ یہاں سے صرف اس لیے چلی گئی تاکہ ہم دونوں خوش رہ سکیں۔ دامل نے غصے کو ضبط کر کے دانت پیس کے کہا، یہ تو اچھا ہے نا وہ خود چلی گئی، ورنہ اگر نہیں جاتی تو میں خود اسے بھیج دیتی۔ انم کو جو منہ میں آیا اس نے کہہ دیا، لیکن دامل جس سے پہلے ہی غصہ تھا یہ سن کر مزید غصہ آ گیا۔ مجھے اکیلا چھوڑ دو پلیز، دامل نے کہا اور کال کٹ کر کر موبائل بیڈ پر پھینک دیا، جبکہ انم تو دامل کے الفاظ سن کر ہی حیران رہ گئی۔ انم بار بار اسے کال کرتی رہی مگر دامل نے اٹھانے کی غلطی ہرگز نہیں کی۔ اٹلی کی صبح بے حد حسین تھی۔ درخت پر بیٹھی چڑیا کی آواز آئسن کے کانوں میں بھی پڑی تھی، جو کھڑکی کے پاس کھڑی اس خوبصورت شہر روم کو دیکھ رہی تھی۔ یہ کتنا امن والا شہر تھا نا، اگر اسے وہ سب سچ پتہ نہیں چلتا تو آج اٹلی کی پہلی صبح اس کے لیے زندگی کی سب سے حسین صبح ہوتی، لیکن سچ جاننے کے بعد اسے اب خود سے بھی مزید نفرت ہو گئی تھی۔ جسے وہ ماں سمجھ کر یاد کرتی تھی وہ تو کبھی اس کی ماں تھی ہی نہیں، اور جس باپ کے لیے وہ روز دعا کرتی تھی، جس کے لیے راتوں کو اٹھ کر روتی تھی، وہ تو کبھی اس کا باپ تھا ہی نہیں۔ اچھا ہوا جو وہ وہاں سے آ گئی، ورنہ بلا وجہ ہی غیروں میں رہ رہی تھی، اور دامل اس کا دکھ کم تھا جو یہ ایک اور دکھ زندگی کے ساتھ جڑ گیا تھا۔ لیکن نہیں، اس نے سوچ لیا تھا وہ اپنی ماں باپ سے ملے گی، ان سے پوچھے گی کہ کیوں سے اسی کے ساتھ ایسا کیا گیا۔ اگر بوجھ تھی تو مار دیتے لیکن زندہ نہ رکھتے۔ آئسن صوفیہ کمرے میں آئی تو آئسن کھڑکی کے پاس کھڑی نہ جانے کیا سوچ رہی تھی۔ اس نے بس مختصر کہا، ناشتہ کر لو پھر تو میں تمہاری اصل ماں سے ملوا لاتی ہوں۔ آئسن نے یہ سنا تو فوراً مڑی، وہ ابھی ان سے یہی بات کرنے والی تھی۔ حیران نہ ہو، مجھے پتا ہے تم یہی کہنے والی تھی، مجھے تمہارے چہرے سے اندازہ ہو گیا تھا۔ انہوں نے ہاتھ میں پکڑی ناشتے کی ٹرے کو سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ آ جاؤ ناشتہ کر لو پھر چلتے ہیں، صوفیہ نے کہا تو آئسن چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکی اور خاموشی سے ان کے پاس آ کر بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ گاڑی ایک عالیشان مینشن کے سامنے رکی تھی جسے دیکھ کر آئسن خود حیران رہ گئی تھی۔ اگر اس کے ماں باپ اتنے امیر تھے تو پھر اسے کیوں بیچا تھا؟ کیا وہ بدصورت تھی اس لیے؟ نہ جانے کیا کیا خیالات اس کے ذہن میں آ رہے تھے۔ وہ صوفیہ کے ساتھ خاموشی سے اتری اور اس مینشن کو دیکھنے لگی جو کافی بڑا تھا۔ صوفیہ نے گاڑی والے کو پیسے دیے اور آئسن کو اپنے پیچھے آنے کا کہتی خود آگے چلنے لگی۔ صوفیہ دروازے تک آئی اور وہاں کھڑے گارڈ کو وہیں کی زبان میں کچھ کہنے لگی۔ گارڈ نے پہلے نفی کی، پھر آئسن کو دیکھا اور صوفیہ کی بات سن کر دروازے کے سامنے سے ہٹ گیا۔ آ جاؤ آئسن۔ یہ مینشن جتنا باہر سے خوبصورت تھا اتنا حسین اندر سے بھی تھا۔ وہ چاروں طرف دیکھ رہی تھی کہ اتنا پیارا بھی کوئی ہو سکتا ہے۔ تبھی اندر سے ایک عورت باہر آتی ہوئی نظر آئی جس کا رنگ آئسن کی طرح ہی تھا۔ یہ مینشن جتنا باہر سے خوبصورت تھا اندر سے بھی اتنا ہی حسین تھا۔ آنٹی صوفیہ یہ کون ہے؟ آئسن کو پہچاننے میں وقت نہیں لگا تھا، یہ اس کی ماں تھی۔ اس کی مسکان کے ساتھ گالوں میں پڑتے ڈمپل دیکھ کر وہ فوراً پہچان گئی تھی۔ صوفیہ نے آئسن کی طرف دیکھا اور پھر لیلا کو۔ لیلا یہ تمہاری بیٹی آئسن ہے۔ لیلا جو مسکرا رہی تھی بیٹی کا لفظ سن کر اس کی مسکان غائب ہو گئی۔ وہ بھی یقینی سے آئسن کو دیکھنے لگی جو نم آنکھوں سے نہیں دیکھ رہی تھی۔ تم نے کہا تھا نا لیلا مجھے میری بیٹی واپس کر دو، لو تمہاری بیٹی آ گئی واپس تمہارے پاس۔ صوفیہ نے لیلا کی بہت پہلے کہی ہوئی بات یاد دلائی تو لیلا کے لبوں پر مسکان جبکہ آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کہ میری بیٹی ہے؟ لیلا نے دوبارہ پوچھا اور آئسن کے قریب آئی۔ ہاں میں آپ کی بیٹی ہوں، وہی بیٹی جسے آپ نے بیچ دیا تھا۔ نہ میری بیٹی، میں مجبور تھی۔ لیلا نے اس کی شکایات کو سن کر اسے زور سے گلے سے لگایا۔ کون مجبوری میں اپنی اولاد کا سودا کرتا ہے؟ مجھے معاف کر دو، لیکن اب تم آ گئی ہو نا، اب ہم ساتھ رہیں گے۔ میں اپنی بیٹی کے سارے گلے شکوے ختم کر دوں گی۔ جو شکایت ہو مجھ سے کرنا۔ لیلا کی بات سن کر نہ جانے کیوں اسے جنید کی یاد آنے لگی، وہ بھی تو ایسے ہی تھے نا۔ صوفیہ آنٹی، آئسن کو میں اپنے پاس رکھوں گی، اسے میں کہیں جانے نہیں دوں گی، لیلا نے آئسن کو خود سے گلے لگا کر کہا۔ ہاں تمہاری بیٹی ہے، تمہارے ساتھ رہے گی، لیکن میں ہمیشہ اس کی گرینڈ ماں رہوں گی، صوفیہ نے مسکرا کر کہا تو لیلا نے اس بات میں سر ہلایا۔ آئسن اپنی ماں کے ساتھ رہو گی نا؟ لیلا نے کس پیار اور امید سے پوچھا تھا اس سے، اور وہ جس کے پاس اب کوئی نہیں تھا وہ کیسے اپنی ماں کو منع کرتی۔ میں آپ کے ساتھ رہوں گی۔ آئسن کے منہ سے ہاتھ سن کر لیلا کو کتنی خوشی ہوئی تھی، یہ وہی جانتی تھی۔ لیلا تمہیں میم بلا رہی ہیں، جلدی آ جاؤ۔ ایک لڑکی اندر سے باہر آئی اور لیلا کو مخاطب کر کے بولی۔ لیلا نے جلدی سے آنسو صاف کیا اور آئسن کو دیکھا جو نہ سمجھی سے اس لڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ میں یہاں ملازمت کرتی ہوں بیٹا، تمہیں بھی میرے ساتھ یہیں رہنا پڑے گا۔ لیلا نے 2 بنی کوارٹر کی طرف اشارہ کیا جہاں 3 کمرے بنے ہوئے تھے۔ اگر آئسن تم چاہو تو میرے ساتھ رہ سکتی ہو، صوفیہ نے آئسن کو دیکھ کر کہا۔ نہیں میں یہیں رہوں گی اپنی ممی کے ساتھ۔ اس بات سے لیلا کو کتنی خوشی ہوئی تھی، وہ تو مانو آسمان تک پہنچ گئی تھی کہ اس کی بیٹی اس کے ساتھ غربت میں بھی رہنے کو تیار ہے۔
ٹھیک ہے لیکن میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کھلے ہیں میری بیٹی، صوفیہ نے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر پیار سے کہا تو آئسن مشکل سے مسکرا دی تھی۔ صوفیہ بہت اچھی تھی، اسے وہ کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ اب میں چلتی ہوں، رات ہونے والی ہے۔ صوفیہ نے اجازت چاہی تو لیلا نے اس بات میں سر ہلایا۔ آنٹی صوفیہ آپ کا بہت شکریہ، لیلا نے جاتے ہوئے پھر کہا۔ روزی تم آئسن کو میرے کوارٹر تک چھوڑ دو گی؟ میں ذرا میم کی بات سن کر آ جاؤں۔ صوفیہ کے جانے کے بعد لیلا نے لڑکی سے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا، لیکن روزی بھی ناسمجھی سے بار بار اپنے ساتھ چلتی آئسن کو دیکھ رہی تھی۔ وہ تھی تو لیلا کی طرح، لیکن اسے سمجھ نہیں آئی کہ اس کا لیلا سے کیا رشتہ ہے، اور نہ اس کی ہمت ہوئی کہ وہ آئسن سے پوچھ سکے کہ وہ کون ہے، کیوں کہ آئسن اتنی خاموش تھی کہ روزی کو اس سے خوف سا آنے لگا تھا۔ آئسن اس وقت چھوٹے سے کمرے میں بیٹھی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر اسے زندگی کہاں لے کر جا رہی ہے۔ پہلے دامل نہیں ملا اور اب وہ ماں باپ مل گئے جنہیں اس نے کبھی دیکھا نہیں اور جن سے وہ بے حد پیار کرتی تھی، اور وہ اس دنیا سے ہی چلے گئے۔ یا اللہ جی، آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آئسن نے بے اختیار ہی اوپر منہ کر کے اللہ سے کہا تھا۔ اس وقت کمرے میں اکیلی تھی، روزی اسے 1 گھنٹہ پہلے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ اتنا تو آئسن نے اندازہ لگا لیا تھا کہ اس کی ماں اس گھر کی ملازمہ ہے اور روزی وہ بھی یہی ملازمت کرتی ہوگی، لیکن اس کا باپ اور بھائی کہاں ہیں جن کا صوفیہ نے بتایا تھا؟ وہ مزید سوچتی کہ کوئی دروازہ کھل کر اندر داخل ہوا، جسے دیکھ کر آئسن ڈر کر کھڑی ہوئی۔ وہ ایک لڑکا تھا جس کی عمر 25 کے برابر تھی، اس نے ڈرائیونگ یونیفارم پہنا ہوا تھا۔ اب وہ بھی حیرت سے آئسن کو دیکھ رہا تھا۔ تم کون ہو؟ اس نے اٹالین زبان میں پوچھا، جس کی سمجھ آئسن کو بالکل نہیں آئی۔ آپ انگلش میں بات کر سکتے ہیں، مجھے اٹالین نہیں آتی۔ میں پوچھ رہا ہوں تم کون ہو؟ میں وہ کچھ کہتی اس لڑکی کے پیچھے لیلا آتی نظر آئی۔ شہزی تم آ گئے؟ لیلا نے پوچھا۔ جی، لیکن یہ کون ہے؟ شہزی نے آئسن کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ یہ لیلا مسکراتے ہوئے آئسن کے پاس آئی۔ یہ میری بیٹی ہے اور تمہاری بہن آئسن۔ شہزی کے منہ سے اپنا نام سن کر اور شہزی کے چہرے پر خوشی دیکھ کر آئسن کو یقین نہیں ہوا کہ کوئی اس کے نام سے بھی اتنا خوش ہوتا ہے۔ ہاں آئسن، میں کہتی تھی نا تمہیں کہ میری بیٹی ایک دن مجھے مل جائے گی، اور دیکھو مل گئی۔ اور پہلی بار آئسن کو لگا کہ وہ اپنوں میں ہے، پہلی بار اسے ممتا کا احساس ہوا تھا۔ مگر ممی یہاں آئی کیسے؟ کون لے کر آیا اسے؟ بیٹا صوفیہ آنٹی ہے نا، وہ لائی ہیں اسے، ان کے پاس گئی تھی، لیلا نے کہا اور خود دوپٹہ اتار کر کرسی پر بیٹھی تھی۔ یہ تو بہت اچھا ہوا۔ اچھا ممی، مجھے چھوٹے صاحب کو ذرا لے کر جانا ہے، میں آتا ہوں۔ آئسن پھر ہم بہت سی باتیں کریں گے۔ شہزی نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور اپنی ٹوپی اٹھا کر باہر چلا گیا۔ یہ تمہارا بھائی ہے شہزی، 3 اور بھی ہیں لیکن وہ لندن ہوتے ہیں۔ ہمارے بڑے صاحب ہیں نا، انہوں نے ان تینوں کو جاب لگوائی تھی، تینوں نے وہاں اپنا کاروبار سنبھالا اور یہاں کا راستہ بھول گئے۔ لیلا ہنسی تھی اور اس کی ہنسی کو دیکھ کر آئسن کو اپنے ڈمپل یاد آئے تھے۔ وہ اپنی ماں جیسی تھی۔ اس کی ماں کے چہرے پر کشش تھی تو کیسے ممکن تھا کہ اس کے چہرے پر کشش نہ ہو؟ آئسن مجھے پتا ہے تم پاکستان میں بہت لاڈوں سے پلی ہو، لیکن بیٹا یہاں میں ملازمت کرتی ہوں، تم سے کام نہیں کرواؤں گی، فکر مت کرنا، میں خود کام کروں گی، لیکن بیٹا اگر کبھی کوئی کمی پیشی ہو جائے تو ناراض نہ ہونا۔ کیسی باتیں کرتی ہیں آپ ممی؟ آئسن کو لیلا کا اس طرح کہنا پسند نہیں آیا۔ وہ اٹھ کر لیلا کے پاس آئی۔ اور میں بھی کل سے آپ کے ساتھ کام کروں گی، آپ بس حکم دینا، کھانا میں بنا لیا کروں گی، میں کھانا بہت اچھا بناتی ہوں۔ آئسن نے مسکرا کر کہا، لیکن بیٹا تم تو حویلی میں رہتی تھی، یہاں سب کیسے؟ وہاں بھی میں ملازمہ ہی تھی ایک طرح سے، یہاں اگر کچھ پیسے مل جائیں گے تو ان سے اپنی تعلیم شروع کر لوں گی۔ تعلیم کا سن کر لیلا خوش ہو گئی کیونکہ اس کے کسی بچے نے تعلیم حاصل نہیں کی تھی۔ آئسن واحد تھی جو تعلیم کا ذکر کر رہی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، پھر تعلیم حاصل کر کے سب بچوں کو فری میں تعلیم دینا۔ لیلا کی معصومیت پر وہ مسکرا دی۔ اس کی ماں کتنی معصوم تھی نا۔ اچھا جاؤ تم کپڑے تبدیل کر لو، منہ ہاتھ دھو لو، میں کھانا لگاتی ہوں، پھر تمہیں اس گھر کے بارے میں سب بتا دوں گی۔ ٹھیک ہے، آئسن نے کہا اور اپنا بیگ اٹھا کر اندر چلی گئی جہاں ایک اور چھوٹا سا کمرہ بنا ہوا تھا۔ دامل کہاں جا رہے ہو؟ داجی جو گارڈن میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے دامل کو جلدی میں جاتے دیکھا تو اسے ٹوکا۔ کراچی جا رہا ہوں۔ دامل رکا اور بس مختصر کہا۔ اس نے رات انم کو دوبارہ کال کی تھی سوری کرنے کے لیے، لیکن انم نے اسے کہا وہ اس سے ملنا چاہتی ہے، جس کے لیے دامل نے پہلے سوچا اور پھر حامی بھر لی۔ میرے پاس آؤ۔ داجی نے اخبار فولڈ کیا اور دامل کو بلایا تو دامل چلتا ہوا ان کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ پریشان ہو؟ جی میں بھی پریشان ہوں، داجی نے کہا تو دامل فوراً نظر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ آپ کیوں پریشان ہیں؟ آپ تو ویسے اس سے نفرت تھی نا؟ ہاں میں اس سے پسند نہیں کرتا تھا، لیکن مجھے اس سے نفرت نہیں تھی۔ پھر جس دن میری طبیعت بگڑی تھی، اس رات میری ناپسندیدگی بھی ختم ہو گئی، داجی سوچتے ہوئے بولے۔ دامل اسے واپس لے آؤ، داجی نے کس مان سے کہا تھا۔ داجی میں کہاں سے لے کر آؤں؟ میں اسے اتنے بڑے ملک میں کہاں تلاش کروں گا؟
تامل نے پریشانی سے اپنا سر پکڑ لیا تھا. اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کرے تو کیا کرے. اس آئسن کو واپس بھی لانا تھا لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا. ہم اٹلی چلتے ہیں, وہاں جا کے اسے ڈھونڈیں گے, مجھے یقین ہے وہ ہمیں مل جائے گی. داجی نے اطمینان سے کہا. داجی, وہ میری وجہ سے آپ سے دور ہوئی ہے نا, اسے میں اکیلے ہی واپس لے کر آؤں گا, بس مجھے کچھ وقت دیجیے, تامل نے کہا. تو داجی نے سمجھ کر سر اس بات میں ہلایا.